میں ہوں طارق چودھری، ہمارے یوٹیوب چینل ڈی جی ایف لائف اسٹاک کو سبسکرائب کریں، بر وقت اور لیٹسٹ انفارمیشن کے لیے بیل آئیکن پریس کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، یہ آج ہم نے 8 گائے کارگو کی ہیں، یہ 2 جائیں گی چکوال میں اور 4 جائیں گی یہ روات، اور 2 ہیں جیلم کی۔ ٹوٹل 8 جانور ہم نے بھیجے ہیں، 6 یہاں سے لوڈ ہوں گی اور 2 اگلے ڈیرے پہ کھڑی ہیں، وہاں سے لوڈ کریں گے۔ تو وہاں جاتے جاتے شاید ہمیں اندھیرا ہو جائے، اگر تو ویڈیو بنی تو ضرور شیئر کریں گے آپ کے ساتھ وہ بھی۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، الحمدللہ ہماری کارگو ابھی بھی جا رہی ہے اور مال ڈلیور ہو رہا ہے۔ تو سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں روات کا، جہلم کا اور چکوال کا کہ انہوں نے ڈی جی ایف لائف اسٹاک چینل کی ٹیم اور شاہ محمد کی پوری ٹیم کے اوپر اعتماد کیا ہے۔ تو ان تینوں شہروں کا شکریہ، اور اسپیشل شکریہ ہے ڈی جی ایف لائف اسٹاک ٹیم کی طرف سے کہ حالات جو ہیں ملک کے وہ اتنے سنگین ہیں، اس کے باوجود ہمیں پیمنٹ بھی آئی ہے اور ہمارا مال جو ہے الحمدللہ کارگو بھی جا رہا ہے۔ تو شکریہ جہلم، شکریہ روات، شکریہ چکوال۔ بھائی اپنی گاں کا بچہ چھوٹا ہے جی، چھاپر بنیا ہوا گاں کے گلے بھی جی، گانی نال بچے کے بھی چھاپر بنیا ہوا، چھوٹا بچہ رل نہ جائے بچہ جی، یہ سیاح آپ ہی لانا جی بچہ جی اتنے۔ پھل یہ خیال نہ بھائی، چھوٹا پھل اپنا اگے تو کھندا پیا، تو مزدور آیا تو میں سمجھا دیا گا بھائی جان۔ چار گائیں اگے لگ گئی جی، بچے بھی اگے لگ گئے، باقی پھر پیچھے لدے پے، تین گاوا اگے رستے چھائی ہیں بھائی جان۔ یہ چکوال دیا نشانی لگی ہوئی ہے جی، آ بھی نشانی لگی ہوئی ہے، یہ بھی نشانی لیر لگی ہوئی ہے جی، نہ صرف ٹن ڈبی بچ نال ٹوٹ رہی ہے جی، یہ آ گئی جی۔ پانچ گائیں چڑھ گئی، پانچ بچے چڑھ گئے، چھواں بچہ جی نال، باقی تین گائیں اگوں پینیاں رستے دے وچوں جی۔ یہ بچہ اگے کھڑا ہے جی، باقی ڈنگر اگوں لوڈ ہوندے نے، انہوں نے ویڈیو لگ دے مانگے بھائی جان بنا کے صاحب۔ اپنا نمبر دسیا جی، 0311 جی، 6270 جی، 997 ایک بار اور دسیں جی، 0311 جی، 6270 جی، 997 جی۔ کنے ڈنگر لوڈ کرتے جا رہے ہیں جی؟ 8 ڈنگر، ایک بچڑا ہے جی، نال بچے بھی ہیں جی، انہوں نے فٹکر فٹکر ہیں ڈنگر جی۔ کتوں کتوں اٹک؟ اٹک، چکوال، چکوال جی، رواتاں، رواتاں، ہاں جی ہاں جی، ٹھیک ہو گیا جی۔ باقی میں نمبر پھر سینڈ کرنا تمہیں، دیکھتے جی ڈالا جڑو یار ایک بار، یہ گاڑی کا نمبر جی۔ باقی 3 ڈنگر اگوں لوڈ ہونے ہیں جی، 6 ڈنگر اتوں پے ہیں جی۔ سریا جڑو باقی ڈنگر اگے ہیں نا روڈ دے اوتے ہیں، نہیں نور شاہ میں ہے، اے لوڈ ہو گئے، باقی گاواں اگے لوڈ ہوندی ہیں بھائی جان، انہاں نے ویڈیو نا بھائی جان بنوا تے سینڈ کرنا ہے جی، نمبر نمبر تے ورتم نمبر لکھوا نہیں پتا ہے گا وہ بھائی نو کر، ہاں ترپال اتنے جلے آخری گان لگی ترپال باندھ لونی ہے، کڈو جی گڈی اللہ سپردی تین گائیں بھائی جان اگو لوڈ ہونی ہیں، باقی اتوں لوڈ کرائی ہیں جی، وہ اگلیاں گاواں لوڈ ہونی ہیں، ویڈیو مل جاتی ہے تمہیں جی۔